বাংলাদেশের তরুণ ক্রীড়া উপদেষ্টা আসিফ মাহমুদ বলেন ভারতের সাথে বাংলাদেশের বন্ধুত্বপূর্ণ সম্পর্ক থাকবে তবে দাদাগিরি দেখাতে এলে কোনো অবস্থাতেই ছাড় দেওয়া হবে না বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ দীর্ঘ প্রায় দুই দশক পর সীমান্তে স্বাধীনতা পেয়েছে আর এই স্বাধীনতা পাওয়ার পর চোদ্দ আগস্ট দু হাজার চব্বিশে সীমান্তে দীর্ঘদিন পর গুলি চালিয়েছে বর্ডার গার্ড বাংলা দেশ বাংলা দেশকে মিনিটর নৌজওয়ানা হ্যাঁ কি আব হাম ভারত কি দাদাগিরি নই চলনে দেগে। দি হাদাগি কেডস বলে হ্যাঁ اور قرارہ جواب دیا ہے اس بار انڈینز کو بھارتی سورماؤں کو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے بہت جی حضوری کر لی ہے لیکن اب ہم اور ہماری بی جی بی ہماری ڈی جی ایف آئی ہماری ملٹری اور تمام ہمارے ادارے چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے بلکہ گریشن دکھائیں گے منہ توڑ جواب دیں گے السلام علیکم ویوارز میں ہوں احسان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل احسان ایکشن ویل احسان میں امید کرتا ہوں آپ جہاں بھی ہوں گے انجوائے کرتے ہوں گے مزے میں ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے بہت امپورٹنٹ ویڈیو ہے آصف محمود جو بنگلہ دیش کے نیولی اپوائنٹڈ منسٹر ہیں اور سپورٹس کی منسٹری بھی ان کے پاس ہے اور ان کی طرف سے جب ایک جرنلسٹ نے کچھ سوال کیا اس کے اوپر ایک شاندار اور بڑا میں کہتا ہوں کہ منہ توڑ ایک بڑا جواب دیا ہے ہندوستان کو میں کہتا ہوں یہ بریو لیڈر کی نشانی ہے ایک بریو منسٹر کی نشانی ہے کہ وہ اس طرح کا بیان دے سکتا ہے اور کوئی نہیں سٹیٹمنٹ دے سکتا اس سے پہلے شیخ حسینہ نہیں دے سکی کیسے انہوں نے بھارت کو شٹ اپ کال دی ہے کیسے انہوں نے بی ایس ایف کو کہا کہ اپنی اوقات میں رہے بھئی کس طرح سے انہوں نے ہندوستانیوں کو کہا کہ بھائی اب آپ کی دادا گیری نہیں چلے گی یعنی دادا گیری کا جو ورڈ ہے انہوں نے وہ بولے ہیں کہ بھئی آپ نے بہت دادا گیری کر لی یعنی سیونٹین ایئرس پندرہ سال حکومت تو شیخ حزینہ کی رہی ہے نا اس سے پہلے انٹرم گورنمنٹ رہی اس میں دو سال پہلے یعنی سترہ سال ہو گئے ہیں آپ کی بی ایس ایف نے ہماری بی جی بی, جی بی کے اوپر جس طرح سے ظلم کیا یعنی ایک گولی بھی نہیں چلائی آ, یعنی بی ایس ایف وہاں سے فائر کرتا تھا بی ایس ایف ہمارے لوگوں کو مارتی تھی لیکن بی جی بھی آگے سے رسپونس بھی نہیں کرتی تھی بیچاری چپ کر کے بیٹھے رہتے تھے گولی بھی نہیں چلائی پندرہ سالوں میں جب تک شیخ حسینہ کی حکومت رہی ہے اس بار ایک فائر کھولا ہے جب سے نئی حکومت آئی ہے فائر کیا ہے بنگلہ دیش کی طرف سے بی جی بی نے اس نے کہا کہ اب اب ہم نے بہت صبر کر لی ہے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا بھائی اب ہم نے آگے سے رسپونڈ کرنا ہی کرنا ہے اگر آپ ہمارے اوپر اس طرح سے گولیاں چلائیں گے ہمارے اوپر اس طرح سے دادا گیری کریں گے ہماری اب تو پھر ہم نہیں رکیں گے ہم بھی آپ کو آگے سے ٹھیک ٹھاک جواب دیں گے ہم آپ کو بتائیں گے تو بھائی آصف محمود صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے میں چاہوں گا کہ وہ ویڈیو دیکھتے ہیں پھر ہم اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے ویڈیو دیکھنے سے پہلے چینل کو جناب سبسکرائب کر لیں اور بیلائکن بھی پریس کر دیں ভিডিও কোলাইভ বিক্রিয়া কারে অর কমেন্ট সেকশন মে আপ আপনি ফিডব্যাক সামনে জরুর আঁকা বিক্রিয়া করে লেজি ভিডিও দেখিয়ে গা থ্রি টুয়ান অ্যান্ড কিউ বিগত সতেরো বছরে বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ সীমান্তে তেমন কোনো ভূমিকা পালন করতে পারেনি কারণ ক্ষমতায় থাকার জন্য বিডিআরকে নীরব থাকতে বাধ্য করেছিল শেখ হাসিনার সরকার বর্ডার গার্ডের যেন একমাত্র কাজ ছিল বিএসএফের গুলিতে নিহত বাংলাদেশির লাশ ফিরিয়ে আনা কারণ নির্বিচারে সীমান্তে বাংলাদেশিদের হত্যা করত ভারতের বর্ডার সিকিউরিটি ফোর্স বিএসএফ পক্ষান্তরে বাংলাদেশ সরকারের পক্ষ থেকে চাপ থাকায় নীরব ছিল বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ তবে দক্ষতা ও পেশাদারিত্বে এখনও বাংলাদেশের বর্ডার গার্ড ভারতের সীমান্তরক্ষী বাহিনী থেকে অনেক এগিয়ে গত সতেরো বছরে উভয় বাহিনীর মধ্যে মাত্র একটি লড়াই হয়েছিল যেখানে এগিয়েছিল বর্ডার গার্ড বাংলাদেশ বিজিবি নতুন সরকার ক্ষমতায় এসেই কঠোর পদক্ষেপ নিয়েছে বাংলাদেশের বিডিআর স্বরাষ্ট্র দপ্তরের অধীন নতুন উপদেষ্টা পরিষদ শপথ নেওয়ার পর স্বরাষ্ট্র দপ্তরের ক্ষমতা প্রথমে দেয়া হয়েছিল ব্রিগেডিয়ার জেনারেল শাখাওয়াত হোসেনকে তখন তিনি উদ্দেশ্যে বলেন সীমান্তে এখন থেকে বিজিবি আর পিঠ দেখাবে না অর্থাৎ ভারত যদি সীমান্তে গুলি করে বাংলাদেশও তাই করবে তেরো আগস্ট দু হাজার চব্বিশ তারিখে এই ঘোষণাটি প্রথম দিয়েছিলেন ব্রিগেডিয়ার জেনারেল শাখাওয়াত হোসেন তবে বর্তমান স্বরাষ্ট্র উপদেষ্টা লেফটেন্যান্ট কর্নেল অবসরপ্রাপ্ত জাহাঙ্গীর আলম চৌধুরীও একই সুরে কথা বলেছেন জাহাঙ্গীর আলম চৌধুরী তিনি বলেছেন বিজিবি সীমান্তে কোনো অবস্থাতেই চুপ থাকবে না বিজিবি যেন সীমান্তে পিঠ না দেখায় কঠোর অবস্থানে থাকে সেই নির্দেশ তিনি বিজিবির সদর দপ্তর পিলখানায় একটি অনুষ্ঠানে গত সপ্তাহে ঘোষণা করেছেন এছাড়া বাংলাদেশের আইন উপদেষ্টা আসিফ নজরুলও একই সুরে কথা বলেছেন তিনি বলেছেন বাংলাদেশ ভারতের সেবাদাস নয় বাংলাদেশ তার প্রতিটি অধিকার আদায় করবে রাষ্ট্রের সাথে কোনো আপোষ নয় এছাড়াও বাংলাদেশের তরুণ ক্রীড়া উপদেষ্টা আসিফ মাহমুদ বলেন ভারতের সাথে বাংলাদেশের বন্ধুত্বপূর্ণ সম্পর্ক থাকবে তবে দাদাগিরি দেখাতে এলে কোনো অবস্থাতেই ছাড় দেওয়া হবে না Guard, دو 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 آبنی آبنی صاحب کس طرح سے انہوں نے ایک نوجوان لیڈر ہے بنگلہ دیش کے اسٹوڈینٹ لیڈر ہیں انقلاب جس طرح سے بنگلہ دیش میں آیا اور ریولیوشن کے بعد یہ جو آسف محمود ہے اور نحید اسلام یہ دو لیڈر تھے یہ سب سے آگے آگے تھے جس طرح سے انہوں نے لیڈ کیا سٹوڈنٹس مومنٹ کو اور پھر اس کے بعد دھڑن تختہ ہوا شیخ حسینہ دوڑ گئی انڈیا چلی گئی پھر ایک انٹیرم سیٹ اپ آیا گورنمنٹ آئی جس میں ان کو جناب اب سپورٹس کے منسٹر کے طور پر دیکھا جا رہا ہے بنگلہ دیش میں اور پھر اس طرح سے نوجوان لیڈر جس ملک کی دو باغ سنبھالتے ہیں میں کہتا ہوں بڑی آنر کی بات ہوتی ہے سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگی ہے انہوں نے بھارت کو بھارت کی زبان میں ان کو بتایا بھائی آپ کی یہ اوقات ہے رہیے گا اپنے اوقات میں زیادہ آگے نہیں بڑھنا اس نے بھارت کو بتایا ہے کہ آپ نے بہت دادا گیری کر لی اب ہم نے پیٹھ نہیں دکھانی اب ہم بھی سیدھے فائر کریں گے بھائی آپ کے اوپر آپ ہمارے لوگوں کو مارتے ہیں ہمارے سپاہیوں کو مارتے ہیں بی جی پی فورس کے جوانوں رئیس الدین کو شہید کیا پچھلے دنوں پھر ایک چھوٹی تیرہ سالہ ہندو لڑکی سنا داس کو مار دیا بارڈر کے اوپر یہ آروپ لگا کر کے یہ آ, سمگلر تھی اور پھر دوسرا اس کو بی جی بی نے مارا یعنی مارا بھی ہے ایف والوں نے الزام کس کے اوپر لگا دیا بی جی بی کے اوپر یہ کہہ کر کہ یہ تو بھائی ہندو تھی اس لیے آ, مار دیا اس کو آ, یار ایسا نہیں تھا بالکل بھی ایسا نہیں ہے اور یہ میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہندو مسلم یہ جو کارڈ ہے نا مودی جی بہت کھیلتے ہیں اور بنگلہ دیش میں بھی اس کو کھیلنے کی کوشش کی را کے ذریعے لیکن جو بنگلہ دیش کی آرمی ہے بڑھ چڑھ کر اس آپریشن میں حصہ لے رہی ہے اور ناکام کر رہی ہے ایک کے بعد دوسرا تیسرا چوتھا بڑے سے بڑا جو پلان ہے را کا اس کو اس کا اس کو دھبردوز کر رہی ہے یہ ماننا پڑے گا اور شاباش دینی پڑے گی بنگلہ دیش کی جو سیکرٹ ایجنسی ہے ڈی جی ایف آئی این ایس آئی ان کو اور بنگلہ دیش کی آرمی کو خیر جی میں تو اپریشیٹ کروں گا آصف محمود کے اس دلیرانہ برے بانا اسٹیٹمنٹ کی تو آپ بھی بتائیے گا جناب کومنٹ سیکشن میں جیسے کو تیسا ہونا چاہیے بھائی یہ نہیں ہے کہ آپ بارڈر پر کھڑے ہو کر جو مرضی کرتے رہیں لوگوں کو مارتے رہیں اور دوسرا جو آپ کا نیبر کنٹری ہے ہمسایہ ہے پڑوسی ہے وہ چپ کر کے آپ کی اس دہشت وحشت کو اور آپ کی اس ظالمانہ ایٹیٹیوٹ کو سہتا رہے پیٹھ دکھاتا رہے بھائی اب نہیں ہے یہ پیٹ نہیں دکھائیں گے اب بتائیے گا کومنٹ سیکشن میں ملیں گے انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اللہ حافظ